अस्सलाम वालेकुम जी। दोस्तों, क्या हाल अहवाल है? अच्छा, किताबों के तारुफ का सिलसिला साथ साथ जारी है। और जैसा मैं बार बार कहता हूँ कि मुझे किताबें रोज़ ही मिलती हैं, उनमें किताब कोई कोई होती है। अ, किताबें दो तरह की होती हैं। एक होती है जिसकी प्रिंटिंग ठीक नहीं होती, अ, हल्की फुल्की सी छपी होती है पेपर बैग के साथ, लेकिन उसके अंदर जो कंटेंट होता है वो लाजवाब होता है। फिर एक और किताब होती है जो बहुत खूबसूरत छपी होती है, बहुत आला डिज़ाइन, हार्ड बाइंडिंग, उसका बेहतरीन डस्ट कवर, बड़ा खूबसूरत टाइटल, लेकिन अंदर कुछ नहीं होता। लेकिन एक किताब अभी जो मेरे हाथ लगी है, उसमें ये दोनों चीज़ें मौजूद हैं। इंतहाई खूबसूरत प्रिंटिंग, इंतहाई खूबसूरत टाइटल, सादा सा टाइटल, आर्ट पेपर पे छपी हुई, बहुत आला किताब। और उसका कंटेंट, ये शायरी की किताब है और कमाल प्रिंटिंग है इसकी। और अंदर जो कंटेंट है वो इससे भी ज़्यादा कमाल का। मैं बात कर रहा हूँ अमर रूहानी साहब की खाकवर। पहले तो आप टाइटल देखिए उसका, क्या खूबसूरत टाइटल। और ये है उसका बैक टाइटल। अच्छा, बैक टाइटल पे उनकी तस्वीर जो लगी हुई है आप करीब से देखें। अब वो ऐसे नहीं है, अब उनकी बड़ी खूबसूरत दाढ़ी है। रमज़ान शरीफ में उन्होंने माशाल्लाह दाढ़ी रख ली। प्रिंटिंग के कारोबार से वाबस्ता भी हैं। संगे मील जो तकरीबन 6 दहाइयों पर मुश्तमिल अखबार है, वो भी अमर रूहानी साहब का, इनके ख़ानदान का। और इसके अलावा बहुत अच्छी गज़ल कहते हैं, कमाल गज़ल कहते हैं। मैं बाकायदा तारफ़ से पहले एक आध में उनकी गज़ल जो मुझे पसंद है, और ख़ासकर जो छोटी बहर में तो उन्होंने कमाल किया, तो वो मैं पेश करता हूँ। आपका इंतखाब अच्छे हैं, आपका इंतखाब अच्छे हैं, हम बुरे हैं जनाब अच्छे हैं। कोई अच्छा, कोई बहुत अच्छा, हमसे तो सब खराब अच्छे हैं। और झूठ में आफियत नहीं मिलती, सच के वक्ती अजाब अच्छे हैं। और दोस्ती में हिसाब कम ज़रफ़ी, दुश्मनी में हिसाब अच्छे हैं। और इनमें बहते हैं आस के दरिया, दर हकीकत शराब अच्छे हैं। और रक्स करने लगे हैं गम और मैं, जाम साकी शराब अच्छे हैं। और उनकी ताबीर तल्ख है वरना ज़िंदगी के ख्वाब अच्छे हैं। क्या खूबसूरत छोटी बयान में कमाल करते हैं, इतने बड़े बड़े मज़ामीन बने हैं। पहले कर लीजिए हिसाब किताब, फिर सवाल और जवाब अच्छे हैं। और आखिरी शेर तो कमाल का ही है कि ऐसा कहतल रजाल है कि अमर जो भी हैं दस्तयाब अच्छे हैं। अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि, और देखिए अंदर से भी किताब बड़ी खूबसूरत छपी हुई है, ये आर्ट पेपर पे छपी हुई है, बहुत खूबसूरत। फिर इस किताब पे बहुत अच्छे लिखने वालों ने, जैसे इफ्तिखार अरब साहब ने बड़ी तारीफ़ की है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो जलील अली साहब, उन्होंने भी इनकी गज़लों को और इनकी गज़ल की मुरस्सा गज़लों की तारीफ़ की है। अच्छा, ये किताब इन्होंने अमर रूहानी साहब ने अपने प्रेस में, रूहानी आर्ट प्रेस में छापी है। आपको मिल सकती है रूहानी आर्ट प्रेस, आप नेट पे भी लिखेंगे तो आपको उसका एड्रेस मिल जाएगा। इंतसाब बड़ा अच्छा है। उन तमाम अपनों के नाम जो मुश्किल वक्त में मेरे शाना बचाना रहे। और एक औरत ही रही ज़िले इलाही बनकर, कभी अम्मी, कभी बहना, कभी बीवी बनकर। ये मैं भी कहता होता हूँ कि मुझे हमेशा 4 ख़वातीन ने मेरी ज़िंदगी में बड़ा अहम किरदार अदा किया। उसमें मेरी वालदा, मेरी बहन, मेरी अली और मेरी बेटी। इन्होंने मुझे औरत की इज़्ज़त करना और हलीमी सिखाई है।
امر اچھا، ایک بڑا دلچسپ شعر ہے امر روحانی صاحب کا، وہ میں بڑا چونکا اس شعر پہ. میں تیری ضرب سے تقسیم تو ہو سکتا ہوں، میں تیری ضرب سے تقسیم تو ہو سکتا ہوں، میں تیری ذات سے تفریق کر نہیں میں تیری ذات سے تفریق نہیں ہو سکتا. تو اس حوالے سے مجھے ایک بڑا اچھا شعر یاد آ رہا ہے. کراچی کے ایک شاعر تھے، ایک فوری طور پہ میرے ذہن سے ان کا نام، ابھی آپ شعر سنیں گے تو آپ کو ان کا نام بھی یاد آ جائے گا. بہت با کمال شاعر تھے. 95 96 میں شاید ان کا انتقال ہو گیا تھا. آخری ملاقات ہوئی تھی میری اسلام آباد میں. ان کا ایک شعر ہے کہ کاش میں خود کو ریاضی کے سوالوں کی طرح، کاش میں خود کو ریاضی کے سوالوں کی طرح تجھ پہ تقسیم کروں، کچھ بھی نہ حاصل آئے. با کمال شاعر تھے وہ، ابھی وقتی طور پہ میرے ذہن سے نام نکل گیا. اچھے جاننے والوں میں سے تھے، آ بھی جائے گا نام بات کرتے کرتے. اچھا، اسی طرح پھر مختلف احباب کے مضامین اس کتاب میں شامل ہیں. رحمان حفیظ ہمارے، میرا بہت یار قدیم، تو وہ لکھتے ہیں کہ ان کے اشعار پہ بات کر رہے ہیں کہ کہتے کبھی کبھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ خوبصورت شاعری شخصی جذبیت سے بھی کہیں نہ کہیں ضرور متصل ہو جاتی ہے. میری خاموشی بزم یارہ میں ایک اعلان بن کے پھیل گئی. اور ان کی اچھا، یہ جو امر روحانی ہیں، ان کی واقعی شخصیت بھی بڑی زبردست ہے اور بڑی پرکشش مغناطیسی ہے، میگنیٹک ہے. میں جب ان سے ملا تو مجھے ایسے لگا جیسے ہم صدیوں پرانے دوست ہیں. اور انہوں نے بڑا محبت کا اظہار کیا، اور ہم چائے کپ آف ٹی پر گپ شپ لگاتے رہے. تو کہنے لگے کہ یار یہ آفس آپ کا اپنا ہے، آپ آ جایا کریں، یہاں بیٹھا کریں، اور گپ شپ بھی ہو جائے گی اور کام بھی کریں گے. تو اسی طرح پھر فرحت عباس شاہ ہمارے دوست، انہوں نے بھی انڈیا سے فہمی بدایونی صاحب نے بڑا اچھا مضمون لکھا ہے. فرحت عباس شاہ نے بڑا اچھا مضمون لکھا ہے. حیدر حسین جلیسی صاحب نے. ندیم بھاب، بڑا نام. ندیم بھاب لکھتے ہیں کہ صاحب عرفان کی بات وہی سمجھ سکتا ہے جو خود صاحب عرفان ہو. اہل نفس کو اس کی کیا خبر. دور حاضر میں شاعری کو بہت آسان سمجھ کر سنا اور پڑھا جا رہا ہے. عوام کے لیے اسے آسان ہی ہونا چاہیے، مگر تہ دار شخصیات کے لیے شعر میں بھی تہ داری لازمی ہے. اچھا، اور ان کے شعر میں واقعی تہ داری ہے. اٹھا دیا گیا مرنے کے بعد پھر مجھ کو، سکوت دل کی شرارت نہ میرے کام آئی، رہا نجس کا نجس ہی کہ میل تھا دل میں، میرے بدن کی طہارت نہ میرے کام آئی. تو وہ لکھتے ہیں، ندیم باب لکھتے ہیں کہ ایسے بہت سے اشعار کوٹ کیے جا سکتے ہیں جن میں صاحبان حیرت کے لیے کافی رزق میسر ہے. تو روحانی بھی ہیں اور شخصیت بھی روحانی ہے. اکرم کجائی صاحب نے بڑا اچھا لکھا ہے. اور آپ یہ کتاب ضرور پڑھیں اگر آپ کو شاعری کا شوق اور اچھے شعر سننے کا شوق ہے. زیر نکلے کبھی زبر نکلے، عشق والے ہی معتبر نکلے، چار شانوں پہ لد کے جائیں گے تیرے کوچے سے ہم اگر نکلے، جا بسے دل سے آستینوں میں میرے سب یار با ہنر نکلے، اور خستہ ہو جائے گا قفس ایک دن جب تلک میرے بالوں پر نکلے. اچھا، وہ مجھے اب یاد آ گیا جو میں نے شعر سنایا تھا، وہ جمال احسانی بڑا نام ہے، اور مجھے اچانک یاد آ گیا. کاش میں خود کو ریاضی کے سوالوں کی طرح تجھ پہ تقسیم کروں، کچھ بھی نہ حاصل آئے. امر روحانی کی یہ کتاب آپ کو روحانی پبلیکیشن سے مل سکتی ہے، آرٹ پریس سے. آپ سرچ کریں گے تو آپ کو یہ کتاب وہاں مل جائے گی. بہت خوبصورت کتاب، بہت خوبصورت انسان. فیس بک پر بھی موجود ہے ہمارے ساتھ، ضرور دیکھیے گا. اور کتاب منگوا کے پڑھنے والی چیز ہے. کتاب خریدیے، میں ہمیشہ کہتا ہوں، اور خرید کر پڑھیے. اور کتاب کا ایک اپنا رومانس ہوتا ہے. آپ ٹھیک ہے نیٹ پہ بھی پڑھتے ہیں، آپ گیجٹس پہ بھی پڑھتے ہیں کتابیں، لیکن جو ہاتھ میں کتاب کا اپنا رومانس ہے وہ بلا شبہ بہت اعلیٰ چیز ہے. بہت شکریہ جی.
اور امر روحانی صاحب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اتنی بہترین شاعری پڑھنے کو ملی، بہت شکریہ۔